अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं इरम ज़ईम। बुलेटिन में खुश आमदीद। आगाज करेंगे अजब मफाहिमत की गजब कहानी से। सिंध सरकार ने कराची का मसीहा खैबर पख्तूनख्वा से ढूंढ निकाला। कराची के दिल जिला बस्ती में मौलाना फजल रहमान के भाई को डिप्टी कमिश्नर तैनात कर दिया। अनोखे लाडले की तैनाती का नोटिफिकेशन रात की तारीकी में 12 बजे जारी किया गया। सर्विसेज रूल के तहत किसी अफसर को दूसरे सूबे में इंतजामी ओहदा नहीं दिया जा सकता, मगर फिर भी साईं सरकार ने दूसरे सूबे से अफसर इंपोर्ट कर लिया। क्या सिंध में कोई काबिल ब्यूरोक्रेट नहीं बचा जो कराची के मसले हल कर सके? सवाल उठने लगे हैं। ये रिपोर्ट देखिए। अजब मफाहिमत की गजब कहानी। कराची जो जख्मों से चूर चूर है। कहीं सड़कें टूटी हैं तो कहीं गटर उबल रहे हैं, कहीं कचरे के ढेर हैं। पीपल्स पार्टी पर रोशनियों के शहर को खंडर बनाने पर तनकीद होती रही। ऐसे में साईं सरकार ने तुर्क का पत्ता निकाल दिया। कराची का मसीहा खैबर पख्तूनख्वा से ढूंढ निकाला। अनोखा लाडला आ रहा है जो कराची वालों के सब मसाइल ठीक कर देगा। वज़ीर आला सिंध के हुक्म पर मौलाना फजल रहमान के भाई जियाउर रहमान को डेप्यूटी कमिश्नर सेंट्रल लगा दिया गया। गंदुम कम हो तो बाहर से मंगवाई जाती है, चीनी की किल्लत पर चीनी इंपोर्ट होती है, लेकिन अब सिंध में अफसर भी इंपोर्ट होने लगे हैं, वो भी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आयद पाबंदी के बावजूद। अफसोसनाक बात यह है कि सिंध की ब्यूरोक्रेसी में कहीं कोई ऐसा ऑफिसर नहीं था जो कराची के अहम तरीन जिला बस्ती की जिम्मेदारियां संभाल सकता। मौलाना फजल रहमान के भाई पर पीपल्स पार्टी की करम नवाजी ने सिंध हुकूमत के फैसलों पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। ऑपोजिशन ने फजल रहमान के भाई की कराची जिला बस्ती में तैनाती को मुसरत कर दिया। अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि सिंध हुकूमत ने मेरिट की धज्जियां उड़ा दी हैं। सवाल उठाया कि केस कानून के तहत जियाउर रहमान को सिविल सर्विस में लगाया गया। ख्वाजा इजहारुल हसन का कहना है कि साईं सरकार ने मावराए आइन कदम उठाया। एपीसी में अफहाम और तफहीम का खमियाजा कराची के अवाम भुगतेंगे। हिज़्बे इख्तलाफ ने जियाउर रहमान की जिला बस्ती में तकर्रुरी की मजम्मत कर दी। वफाकी वजीर अली अमीन ने समा से गुफ्तगू में फजल रहमान के भाई पर इल्जामात की बौछार कर दी। उनका कहना था कि सिंध के अफसरान की हक तलफी की गई। लीगल इकदाम जो किया है सिंध गवर्नमेंट ने और मौलाना फजल रहमान को नवाजा गया है, इसके ऊपर केस भी कुछ बने हुए हैं जो केपी नैब में चल रहे हैं। जितना नुकसान कश्मीर के कौस को, इस्लाम को और आईने पाकिस्तान को इस मौलाना ने दिया है, मेरे ख्याल में किसी ने भी नहीं दिया। एमक्यूएम ने भी सिंध हुकूमत के फैसले पर नाराजगी का इजहार किया। ख्वाजा इजहार कहते हैं डेपुटेशन पर तैनाती सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी है। दूसरे सूबे से कमिश्नर को लाना समझ से बालातर है। शहरी सिंध पर एक और शबखून मारा है। ऐसा लगता है कि कराची में होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में अफहाम और तफहीम का नतीजा कराची वालों को भुगतना पड़ेगा। कराची को अपनी जागीर की तरह चलाया जा रहा है। ख्वाजा इजहार ने पीपी इक़दामात के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान किया और दावा किया कि सूबाई हुकूमत से वफाक का एक IG बर्दाश्त नहीं हो रहा था। पीपल्स पार्टी ने लसानियत की बुनियाद पर कलीम इमाम को तब्दील कराया। खैबर पख्तूनख्वा के ऑफिसर की सिंध में तैनाती पर जियाले वजीर नासिर हुसैन शाह ने उल्टा सवाल दाग दिया। बोले इसमें हर्ज ही क्या है? समा से गुफ्तगू में सूबाई वजीर इत्तलात ने कहा कि जियाउर रहमान की भर्ती को गैर सियासी करार दे दिया गया है। मजीद क्या कहना था उनका, सुन लेते हैं। ये सियासी भर्ती नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब का भाई होना कोई जुर्म नहीं है। वो बहुत ही अच्छे अफसर हैं और वो केपी में भी अच्छी पोस्टों पे रहे हैं। उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है। उन्होंने पंजाब में भी मुख्तलिफ इलाकों में उनकी पोस्टिंग रही है। खुशाब के वो DCO भी रहे हैं, दीगर जगहों भी रहे हैं। और अगर सिंध में आए हैं, अगर उनको कोई पोस्टिंग मिली है तो ये इसमें कोई हर्ज नहीं है। हम पाकिस्तान की बात करते हैं, आप वैसे भी देख लें कि बहुत सारे अफसरान दीगर सूबों से ताल्लुक़ रखते हैं जो यहाँ पे पोस्टिंग पे बैठे हैं। अगर किसी को अच्छे अफसर को बुलाया जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है।
سندھ میں 7 سال میں پہلی بار دوسرے صوبائی کیڈر کا افسر ڈپٹی کمشنر تعینات کیا گیا. ضیاء الرحمان دوسرے صوبے میں ڈی سی لگنے والے پہلے کیڈر افسر بن گئے. مزید جانتے ہیں سنجے سادوانی سے. سنجے، اس سب معاملے پر عدالتی حکم کیا کہتا ہے؟ سندھ میں 7 سال بعد ڈیپوٹیشن پر ڈی سی تعینات کیا گیا ہے. 2011 میں سپریم کورٹ میں یہ کیس داخل کیا گیا تھا اور 2013 میں جب اس کا فیصلہ آیا کہ ڈیپوٹیشن پر کسی کو ڈی سی تعینات نہیں کیا جا سکتا، مگر اس مرتبہ سندھ حکومت نے تمام رولز کی جو ہے وہ خلاف ورزی کی ہے. نہ سپریم کورٹ کے فیصلے انہوں نے دیکھا ہے، نہ ہی کچھ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ہیں ضیاء الرحمان، انہیں ڈی سی سینٹرل تعینات کیا گیا اور اس کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا. تو الٹی گنگا آج سندھ میں بہہ رہی ہے اور فیصلے کی جو خلاف ورزی ہے سپریم کورٹ کے کی گئی. نہ صرف ڈیپوٹیشن پر یہ تعیناتی ہوئی مگر ایک صوبائی کیڈر کا افسر جو دوسرے صوبے میں ہے اور کسی دوسرے صوبے میں جا کر ڈی سی نہیں لگ سکتا. مگر سندھ حکومت کو کون پوچھے، انہوں نے ایک کے پی کے سے تعلق رکھنے والے ضیاء الرحمان کو کراچی کے ضلع جو بستی ہے اس میں ڈپٹی کمشنر تعینات کر دیا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا سنجے سادوانی، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. سینٹرل کراچی میں تعینات کیے گئے ڈپٹی کمشنر ضیاء الرحمان پی ٹی سی ایل کے عام ملازم تھے. اعلیٰ انتظامی عہدوں پر کیسے پہنچے، اس بارے میں مزید بتا رہے ہیں سما پشاور کے بیورو چیف طارق آفاق صاحب. جی، مولانا فضل الرحمان کے باعث ضیاء الرحمان کا اگر ہم ملازمتی جو پس منظر تھا وہ دیکھنا چاہیں تو انہوں نے اپنی ملازمت کا آغاز پی ٹی سی ایل میں اسسٹنٹ ڈویژنل انجینئر کی حیثیت سے کیا تھا. لیکن 2007 میں جب خیبر پختونخوا میں ایم ایم اے برسر اقتدار آئی تھی تو اس وقت کے وزیر اعلیٰ جو اکرم خان دورانی تھے انہوں نے سمری بھیجی تھی گورنر کو اور ان سمیت 6 افسروں کو عام ملازمت سے صوبائی کے جو مینجمنٹ کورس سروس تھی اس میں شامل کر لیا تھا اور اس طرح پھر وہ ایک انتظامی کیڈر میں آ گئے تھے. اس کے بعد پھر وہ خیبر پختونخوا میں کبھی سیکشن آفیسر کے عہدے پر رہے، بعد میں جو ہے وہ ڈپٹی سیکرٹری ہوم محکمہ داخلہ میں بھی وہ تعینات رہے. اس کے بعد جو ہے پھر ان کو کمشنر افغان مہاجرین تعینات کر دیا گیا تھا اور اس کے علاوہ پھر 2014 میں ان کی خدمات وفاق کے حوالے کر دی گئی تھی اور وفاق سے پھر ان کی خدمات پنجاب کو تفویض کی گئی اور ان کو ڈی سی او خوشاب تعینات کر دیا گیا تھا. لیکن کچھ عرصے کے بعد پھر ان کی خدمات واپس خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے کر دی گئی تھی اور ان کو دوبارہ کمشنر افغان مہاجرین تعینات کر دیا گیا تھا. تحریک انصاف برسر اقتدار آئی تو انہوں نے ستمبر 2018 میں ان کو اس عہدے سے بھی ہٹایا تھا اور ان کے خلاف تحقیقات کا بھی آغاز کر دیا تھا. اور مین وائل اسی دوران جو ہے نیب نے بھی ان کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا تھا. لیکن اب وہ تحقیقات کہاں تک پہنچی ہے اس کا تو کوئی اتا پتہ نہیں ہے. ان کی اگر پوری جو ملازمتی کیریئر ہے اس کو ہم دیکھیں تو ہر تقرری کے حوالے سے جو ہے نا یہ تنازعات کا شکار رہے ہیں. ہر تقرری کے بعد جو ہے تنازعات اٹھے ہیں اور اسی طرح وہ میڈیا میں جو ہے وہ خبروں کی زینت بنے تھے. جی بہت شکریہ آپ کا طارق آفاق، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. مولانا فضل الرحمان اقتدار کی دنیا کے مستقل مسند نشین سمجھے جاتے ہیں. کوئی دور ایسا نہیں کہ وہ کسی نہ کسی منصب پر فائز نہ رہے ہوں. یہی نہیں، ان کے اہل خانہ بھی اہم عہدوں پر فائز ہوتے رہے ہیں. ہر پارٹی کی حکومت میں مولانا فضل الرحمان کی سیاست اکثر و بیشتر کامیاب رہی ہے. 1988 میں وہ پہلی بار ایم این اے بنے. 1993 میں خارجہ امور کمیٹی کی سربراہی پائی. بلوچستان میں ان کی جماعت کو صوبائی وزارتوں میں بھرپور حصہ ملا. 2002 میں پرویز مشرف دور کے انتخابات میں انہیں صوبہ سرحد کا مکمل اور بلوچستان کا جزوی اقتدار ملا. وہیں وہ کم نشستوں کے باوجود اسپیکر کی عنایت سے قائد حزب اختلاف بن گئے جسے وفاقی وزیر کے برابر مراد ملتی ہیں. 2008 میں وہ پیپلز پارٹی حکومت میں وفاقی وزیر کے مساوی عہدے پر کشمیر کمیٹی کے سربراہ مقرر ہوئے. 2013 میں نواز شریف اقتدار میں آئے تو مولانا ان کے بھی آنکھ کا تارا بنے رہے. چیئرمین کشمیر کمیٹی کا تاج انہی کے سر پر سجا رہا. اسی دور میں ان کے بھائی مولانا عطا الرحمان بھی وفاقی وزیر بنائے گئے. موجودہ دور میں بھی مولانا کو اقتدار سے باہر سمجھا جاتا ہے، لیکن اپوزیشن کے کوٹے پر ان کے بیٹے اسد محمود قائمہ کمیٹی کے چیئرمین بن چکے ہیں. کچرا کیوں نہیں اٹھتا، مسائل حل کیوں نہیں ہوتے؟ شاید اس لیے کہ سندھ حکومت کی ترجیحات کچھ اور ہیں. مولانا فضل الرحمان کے بھائی کو کراچی میں ڈی سی سینٹرل تعینات کر دیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کو پریشر آیا اوپر سے اور کسی بھی طرح سے مولانا صاحب کا بھائی کا نوٹیفیکیشن یہاں نکالے.
مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھائی ہونا کوئی جرم نہیں ہے، وہ بہت ہی اچھے افسر ہیں۔ حکومت نے سیاسی تعیناتی کی ہے، ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کی زرداری صاحب سے، ذرا یہ بتاتے ہیں اس میں جو ہے مولانا صاحب کی جانب سے سفارش کی گئی تھی، ان میں صرف یہ اہلیت ہے کہ یہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ہیں، اور یہ تو یہاں کے ڈائنامک سے واقف ہی نہیں ہے۔ اور وہ مرکز میں جو نا اپوزیشن میں ہم مولانا فضل الرحمان بھی مرکز میں اپوزیشن میں، اور دونوں کے گھر جوڑتے جو ان کے بھائی کو ڈپٹی کمشنر تعینات کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک بلیک میلر ہے، یہ بلیک میل کرتا ہے، اور بلیک میل کرنے کے بعد اپنے ذاتی فائدے لیتا ہے، کرپشن کرتا ہے اور پیسہ کماتا ہے۔ یہ بندہ جو اہل ہی نہیں ہے، جس نے کمپٹیٹو ایگزام پاس ہی نہیں کیا۔ کراچی میں جہاں نظر جائے کچرا نظر آئے۔ سندھ ہائی کورٹ نے صفائی کے انتظامات نہ کرنے پر صوبائی حکومت پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ ریمارکس دیے کہ شہر کا حال دیکھ کر دل خون کے آنسو رو رہا ہے، کیا کسی بڑے شہر کے ساتھ ایسا کیا جاتا ہے؟ عدالت نے محکمہ بلدیات سے جواب بھی طلب کر لیا ہے۔ عرفان الحق کی رپورٹ۔ جدھر نظر دوڑاؤ کچرے کے ڈھیر، گندگی اور غلاظت۔ نارتھ کراچی سمیت شہر کے دیگر علاقوں میں کچرا اٹھانے کا معاملہ عدالت پہنچا تو دوران سماعت جسٹس خادم حسین شیخ نے سخت برہمی کا اظہار کیا۔ حکومت سندھ کے وکیل کو مخاطب کر کے ریمارکس دیے کہ KMC والے آئے روز فنڈز نہ ملنے کا شکوہ کرتے ہیں، جب فنڈز نہیں دیتے تو آپ خود کام کیوں نہیں کرتے؟ کراچی کی حالت دیکھ کر دل خون کے آنسو رو رہا ہے، کیا کسی بڑے شہر کے ساتھ ایسا کیا جاتا ہے؟ سیاسی جماعتیں پاور میں نہیں ہوتی تو کہتی ہیں اختیارات دو کام کریں گے، جب اختیارات مل جاتے ہیں تو اپنی پاور اور ذمہ داری بھول جاتے ہیں۔ جسٹس خادم حسین شیخ نے ڈپٹی سیکرٹری سے استفسار کیا کہ شہر میں اتنی تعداد میں کچرا موجود ہے، صاف کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ KMC DMC کام نہیں کرتے تو سندھ حکومت قانونی کارروائی کر سکتی ہے، آپ نے ذمہ داروں کے خلاف کیا کارروائی کی؟ عدالت نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کو بھی فریق بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے محکمہ بلدیات کو حکم دیا کہ مختلف علاقوں سے کچرا صاف کر کے رپورٹ پیش کی جائے۔ سماعت اب 29 جولائی کو ہوگی۔ چودھری برادران کی درخواستیں خارج کی جائیں۔ نیب نے منی لانڈرنگ سے متعلق رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں جمع کرا دی ہے۔ موقف اپنا ہے کہ چودھری برادران نے بے نامی اکاؤنٹس استعمال کر کے بیرون ملک سے منی لانڈرنگ کی۔ ترجمان مسلم لیگ قاف کا کہنا ہے کہ نیب کا ادارہ سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ 20 سال پرانا کیس کھول کر میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ لاہور سے دیکھیے شاہد حسین کی رپورٹ۔ چودھری شجاعت حسین اور ان کی فیملی کے 1985 میں 21 لاکھ کے اثاثے تھے، 2019 میں 51 کروڑ 84 لاکھ روپے سے تجاوز کر گئے۔ نیب نے چودھری برادران کی درخواست پر اپنا جواب جمع کرا دیا۔ نیب کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چودھری شجاعت حسین نے 12 کروڑ 30 لاکھ روپے کی پراپرٹی بنائی، ان کے بیٹوں نے اپنی ہی کمپنیز کو 1.5 ارب روپے سے زائد قرضہ دے کر معاف کرایا۔ ان کے اکاؤنٹس میں بیرون ملک سے 58 کروڑ روپے سے زائد رقم ٹرانسفر بھی کی گئی۔ مسلم لیگ قاف کے ترجمان نے جواب میں بیان دیا کہ 20 سال پرانے کیس کی دوبارہ سماعت سیاسی انجینئرنگ نہیں تو اور کیا ہے، پہلے درخواست دینے والا نامعلوم تھا اور اب معاملے کو دوبارہ کھولنے کی وجوہات نامعلوم ہیں۔ ترجمان کاف لیگ کا کہنا تھا کہ نیب قرض لینے اور معاف کروانے والا کیس بند کر چکی ہے۔ معاملہ عدالت میں ہونے کے باوجود چودھری برادران کا میڈیا ٹرائل کسی صورت قابل قبول نہیں۔ پنجاب میں پلس مائنس کا کھیل، تخت پنجاب پر اپوزیشن کی نظر ہے اور ایسے میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی وزیر اعظم سے دھڑا دھڑ ملاقاتیں جاری ہے۔ ایک ہفتے میں تیسری بیٹھک لگائی۔ ملاقات میں پنجاب کے ترقیاتی منصوبے اور صوبے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پنجاب کے سیاسی معاملات اور اتحادی جماعتوں کے ساتھ تعلقات پر بھی بات چیت کی گئی۔ عثمان بزدار نے آئندہ بلدیاتی انتخابات اور پارٹی کی تنظیم سازی کے امور سے متعلق مشاورت کی۔ ملاقات میں تحریک انصاف کے مرکزی چیف آرگنائزر سیف اللہ نیازی بھی شریک تھے۔ بس چند ہی لمحوں بعد فاروق نسیم کی آنیاں جانیاں۔ بلوچستان کے پسماندہ علاقوں کی ترقی اور امن کا یقینی قیام سیاسی اور عسکری قیادت کی ترجیح ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی ترقیاتی کونسل کے اجلاس میں ایک بار پھر عزم دہرایا گیا۔ بلوچستان منرل ایکسپلوریشن کمپنی کے قیام کی منظوری، گوادر پورٹ سے بھرپور استفادہ کیسے ممکن ہے؟ وزیر اعظم اور آرمی چیف سمیت اجلاس کے تمام شرکاء نے تفصیلی مشاورت کی ہے۔ اسلام آباد سے دیکھیے نمائندہ خصوصی عباس شبیر کی رپورٹ۔
माजी में बलूचिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद को नजरअंदाज किया जाता रहा, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी तरक्याती कौंसिल की दूसरी बैठक में अहम फैसला कर लिया गया। इजलास में वफाकी वुज़रा, वज़ीर आला बलूचिस्तान और सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा समेत दीगर हुकाम की शिरकत। कौमी तरक्याती एजेंडे, बलूचिस्तान के पसमानदा इलाकों की हालत सुधारने और गवादर पोर्ट से भरपूर इस्तेफादे के लिए मुख्तलिफ मंसूबों पर तफसीली गौर हुआ। वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी, मुशीर खजाना और वज़ीर आला बलूचिस्तान पर मुश्तमिल कमेटी के क़याम का फैसला भी हो गया। कमेटी मुजव्वज़ा मंसूबों से मुतल्लिक तरजीहात वज़ीर आज़म को पेश करेगी। इजलास में बलूचिस्तान मिनरल एक्सप्लोरेशन कंपनी के क़याम की मंजूरी भी दे दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, बलूचिस्तान के अवाम के एहसास महरूमी का पूरा इदराक है। गवादर की तामीर और तरक्की को पूरे इलाके के लिए गेम चेंजर करार दे दिया। ये हिदायत भी की कि बलूचिस्तान में नौजवानों को रोजगार फराहमी और सड़कों के जाल बिछाने समेत इंफ्रास्ट्रक्चर के कयाम पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। MKM पाकिस्तान के सेनेटर बैरिस्टर फारूक नसीम ने मौजूदा हुकूमत के दौरान तीसरी मरतबा वज़ीर कानून का हलफ उठाकर हैट्रिक कर ली। सदर आरिफ अलवी ने फारूक नसीम से हलफ लिया। इस्लामाबाद से जुल्करनैन इकबाल रिपोर्ट करेंगे। वकालत से वजारत, वजारत से वकालत, वकालत से फिर वजारत। MKM के फारूक नसीम की बतौर वजीर कानून वफाकी काबीना में आनिया जानिया। मौजूदा हुकूमत में एक ही वजारत के लिए तीसरी मरतबा हलफ उठाकर नया रिकॉर्ड बना दिया। ईवान सदर में तकरीब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने हलफ लिया। बहैसियत वफाकी वजीर के मैं खुलूस नियत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। फारूक नसीम ने पहली मरतबा नवम्बर 2019 में आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत के केस में वकालत के लिए वजारत से इस्तीफा दिया। मुस्तफी होने के 2 रोज बाद ही काबीना में वापस आ गए थे। दूसरी मरतबा जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में वफाक की नुमाइंदगी के लिए 1 जून को फारूक नसीम एक बार फिर काबीना से आउट हुए। इस मरतबा वो 1 माह 23 दिन बाद दोबारा हलफ उठाकर काबीना में वापस आए हैं। जुल्करनैन इकबाल, समा, इस्लामाबाद। सिक्योरिटी मामलात पर सियासत नहीं होनी चाहिए, कुलभूषण की सजा मुआफ नहीं की गई। वफाकी वजीर कानून बैरिस्टर फारूक नसीम ने कौमी असम्बली में साफ साफ बता दिया है। ऑर्डिनेंस जारी करने पर अपोजिशन की इल्जाम तराशियों का जवाब देते हुए कहा, NRO तो जनरल परवेज मुशर्रफ ने दिया था। यहाँ किसी किस्म की कोई सजा न माफ की गई, न कोई पेंडिंग प्रोसीडिंग कोई खत्म की गई। कुलभूषण यादव की सजा माफ नहीं की। हुकूमत ने भारतीय दहशतगर्द को कोई NRO नहीं दिया। वफाकी वजीर फारूक नसीम का कौमी असम्बली में बयान, कहा NRO तो जनरल परवेज मुशर्रफ ने दिया था। अगर सजा खत्म होती तो सर मैं आपके साथ वहाँ खड़ा होकर प्रोटेस्ट कर रहा होता। सजा खत्म नहीं हुई तो ये तो बुनियादी तौर पे ये NRO तो है नहीं। अगर कोई इनविजिबल इंक से कोई चीज लिखी है, कोई पढ़ना चाहता है, तो कंस्पिरेसी थ्योरी तो सर कुछ भी हो सकती है। फारूक नसीम ने कहा, आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के मुताबिक पाकिस्तान ऑर्डिनेंस जारी करने का पाबंद था। इस ऑर्डिनेंस के करने के बाद इंडिया के वो हाथ हमने काट दिए विद फाइनलिटी। अगर हम ये ऑर्डिनेंस नहीं लाते तो ये सिक्योरिटी काउंसिल में हमारे खिलाफ हर तरह का रेजोल्यूशन पास करवा दें, सैंक्शन लगवा दें। वजीर कानून का कहना था, ऑर्डिनेंस जारी करने के लिए ऑपोजिशन या पार्लियामेंट के दीगर स्टेक होल्डर्स से मुशावरत जरूरी नहीं थी। कोई किसी ने तकिए के नीचे या अपने सराहने रखे नहीं इसको बनाया, बल्कि गजेट किया। मामला बड़ा सेंसिटिव नौयत का है, सिक्योरिटी इशूज हैं, हाई सिक्योरिटी इशूज हैं इसमें। तो इसके अलावा हम अगर बात करें इसको सर जाने दें। बैरिस्टर फारूक नसीम कहते हैं, पाकिस्तान आलमी जिम्मेदारियां पूरी करने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। 86 बरस बाद आया सोफिया ने रूह परवर मंजर देखा। तारीखी मस्जिद में बाकायदा नमाज जुम्मा अदा की गई। तारीख ने फिर खुद को दोहरा दिया, जैसे सल्तनत उस्मानिया का दौर फिर लौट आया हो। 86 बरस बाद आया सोफिया में नमाज जुम्मा अदा की गई। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान, नायब सदर, मुख्तलिफ वज़रा और दीगर शख्सियात ने भी नमाज अदा की। कोई भी तारीखी मौके से महरूम नहीं रहना चाहता था। मस्जिद के अंदर और बाहर तिल धरने की जगह नहीं थी। इतराफ की गलियों, बाजार और सड़कों पर भी हजारों लोग रब के सामने सजदारेज हुए। कुछ लोगों ने तुर्की और फलस्तीन के परचम भी पहन रखे थे। कोरोना के बायस समाजी फासले का भी ख्याल रखा गया। आया सोफिया में आज से बाकायदा 5 वक्ता नमाज की अदायगी शुरू हो गई है। मस्जिद की नई तख्ती लगा दी गई है। हुकूमत ने 3 आइमा और 5 मुअज्जिन का तकर्रुर कर दिया है।
آیا صوفیہ مسجد 86 برس بعد آباد ہونے پر روح پرور مناظر دیکھنے کو ملے. ترک صدر نے سورہ بقرہ کی تلاوت کی. وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان کا کہنا ہے کہ پی آئی اے میں ماضی میں جعلی بھرتیاں کی گئی. انکوائری کی گئی تو 17 پائلٹس کے لائسنس مشکوک قرار پائے. 658 افراد کو نوکریوں سے نکالا. پی آئی اے کے اندر جیلی ڈگریوں پہ لوگوں کی اپوائنٹمنٹس ہوئیں اور تھاؤزنڈز کے حساب سے ہوئیں. جب ویریفیکیشن شروع ہوئی تو اس میں سے بھی 17 پائلٹس جیلی ڈگری والے نہیں. ویریفیکیشن کلیریفیکیشن انکوائری کی گئی تو بہت سارے پائلٹس کے لائسنسز مشکوک پائے گئے. لگ بھگ 658 لوگوں کو نوکریوں سے نکالا گیا. ملیشیا میں کام کرنے والے پاکستانی پائلٹس کے لیے خوشخبری ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے لائسنس درست قرار دیے جانے کے بعد ملیشین حکام نے 18 پاکستانی پائلٹس کو بحال کر دیا ہے. ملیشین سول ایویشن اتھارٹی نے پاکستانی پائلٹس کے لائسنسز کی تصدیق کی ہے. پاکستانی سول ایویشن اتھارٹی کو خط لکھا تھا. جعلی لائسنس کے حوالے سے وفاقی وزیر کے بیان کے بعد ملیشیا میں کام کرنے والے پاکستانی پائلٹس کو معطل کیا گیا تھا. لائسنس کی تصدیق کے بعد ملیشین سول ایویشن اتھارٹی نے پاکستانی پائلٹس کو بحال کر دیا ہے. پولیس کی وردی میں ٹک ٹاک بنانا لیڈی کانسٹیبل کو مہنگا پڑ گیا. وفا توقیر کو انکوائری کے بعد نوکری سے برخاست کر دیا گیا. خاتون اہلکار کا کہنا ہے چھوٹی غلطی کی بڑی سزا نہ دی جائے. لاہور سے دیکھیے جہانگیر خان کی رپورٹ. کراچی کے علاقے محمود آباد کشمیر کالونی میں جھگڑے کے دوران باپ نے فائرنگ کر کے بیٹے کو قتل کر دیا. مزید جان لیتے ہیں چیف کرائم رپورٹر احمد رحمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد، تفصیل سے اس واقعے سے متعلق بتائیے گا اور یہ بھی بتائیے گا کہ کیا پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے؟ جی بالکل، آج کشمیر کالونی میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں باپ نے فائرنگ کر کے اپنے بیٹے کو قتل کیا ہے. بشیر نامی پولیس اہلکار جو کہ ریٹائرڈ پولیس اہلکار ہیں، ان کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے اور انیس جو کہ ان کا بیٹا تھا انیف اور سنی، اس کو جو ہے وہ فائرنگ کر کے انہوں نے قتل کیا ہے. وجہ ہم جانتے ہیں، ان کی والدہ ہمارے ساتھ موجود ہے. جہاں داد دے پیچھے انہوں مار چڑیا سو کام نہیں کرتا، کام کرتا، پیسہ دینا، سب کچھ کرتا. بیٹا ملیشیا سے آیا تھا ابھی؟ بیٹا میرا ملیشیا سے میرے نال آیا، مجھے 5 سال ہو چلے نے اور پھر سب واپس چلیا جانا سی. میں کہ اپنے بیٹے نو چھپا لینی ہاں. جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ کشمیر کالونی میں پیش آیا ہے جہاں والدہ یہ بتاتی ہیں کہ جائیداد کے تنازع پر جو ہے انہوں نے فائرنگ کی ہے. نہ صرف انہوں نے پہلے اپنے بیٹے کو بے دخل کیا جائیداد سے، بلکہ اس کے بعد آج جو ہے وہ فائرنگ کر کے بھی قتل کیا. 5 گولیاں جو ہے وہ چلائی ہیں. جو جنہ اسپتال کے ایم ایل او ان سے ہماری بات ہوئی ہے جنہوں نے لاش کا پوسٹ مارٹم کیا کہ 5 گولیاں جو ہے ان کو لگی ہیں. اس وقت پولیس جو ہے وہ ریٹائرڈ پولیس اہلکار بشیر کو جو ہے وہ تلاش کر رہی ہے تاکہ اس کو گرفتار کیا جا سکے. جی احمد رحمان اپڈیٹ کر رہے تھے. پشاور میں عید کی خریداری کے لیے نکلنے والے 3 دوستوں کو قتل کر دیا گیا. تفصیلات سجاد حیدر کی رپورٹ میں جانیے. پشاور کے نوائی علاقے متنی میں عید سے پہلے ماتم 3 جگری دوستوں کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. تینوں عید کی خریداری کے لیے بازار جا رہے تھے کہ راستے میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر دی. والدین اپنے جگر گوشوں کی جدائی سے نڈھال کہ میری کمر تو توڑ دی ہے، آئندہ کے لیے ایسے واقعات نہ ہو، ایسے واقعات رونما نہ ہو. فی الفور اس پر کارروائی کی جائے، اس کے لیے تحقیقات کمیٹیاں بنائی جائے. واقعے پر اہل علاقہ کا غم اور غصے کا اظہار. متنی روڈ پر شدید احتجاج کیا. پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. کیمرہ مین اسد علی کے ساتھ سجاد حیدر، سما، پشاور. اور عید الاضحیٰ قریب آتے ہی کراچی میں مویشیوں کی چوری اور لوٹ مار کی وارداتیں بڑھ گئی. بھینس کالونی سے اعلیٰ نسل کے 67 بکروں سے بھرا ٹرک لوٹ لیا گیا. گلشن اقبال میں بھی بکرے چوری کرنے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. سعود بن مرتضیٰ کی رپورٹ لکھی ہے. کراچی میں ایشیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی سجتی ہے تو بڑے بڑے چور بھی سرگرم ہو جاتے ہیں. شہداد پور سے کراچی لائے جانے والے 45 لاکھ روپے مالیت کے بکرے چھین لیے گئے. لٹیرے اتنے شاطر تھے کہ ویپاریوں کو ویرانے میں باندھا اور سراب گوٹ کے قریب رسی کھول کر بکرے لے گئے. 67 بکرے وہ جیسے آ رہے تھے کھاٹوڑ سے، ایسے اسی روڈ پہ مین روڈ پہ آ رہے تھے تو یہ ان کے سوسکی میں کوئی بندے تھے، ان کے پاس ہتھیار بھی تھے. 5 آدمی تھے. ان سب کو اتار گیا اور اب آگے جا کے ان کو باندھ لیا. گاڑی اپنے مزے سے وہ لے کر. بکرے بھی اعلیٰ نسل کے تھے جن کی تعداد 67 تھی. سارا بھاری مال تھا. 35,000 کا، 40,000 کا ایک بکرا ایسا تھا.
अंदरून शहर भी बकरे चोरी करने के वाकयात जारी हैं। गुलशन इकबाल ब्लॉक 10A से 4 बकरे चोरी कर लिए गए। गुज़िश्ता रोज भी नॉर्दर्न बाईपास के करीब पुलिस ने चोरी किए गए 14 बकरे बरामद किए थे। कैमरामैन मोहसिन अली के साथ सऊद बिन मुर्तजा, समा, कराची। और बकरों की बात हो गई, अब मुल्तान के छोटे कद के बैलों की बात करते हैं जिन्होंने खूब रौनक लगा रखी है। राशिद हमीद की रिपोर्ट में आप भी देखिए। कद 4.5 फुट, वजन 3 मन, टेडी नस्ल के इन जानवरों ने बाड़े में रौनक लगा रखी है। अनोखी जोड़ी के खरीदार तो बहुत हैं, लेकिन कीमत सुनकर सिर्फ सेल्फी ही ले पाते हैं। जानवर तो बहुत खूबसूरत है, पर इनकी कीमत ज्यादा है। दिल तो चाहता है इनको लेने का, पर इतनी गुंजाइश नहीं है। टाइगर और सोनू की मस्तानी चाल सबको दीवाना कर रही है। यही वजह है कि देखने वालों का रश लग जाता है। मालिक कम कीमत पर बेचने को तैयार ही नहीं है। जोड़ा पाला हमने और भाई को दूध पिलाते हैं, खुराक डालते हैं इनको। बड़े 2 साल हो गए पालते पालते। 20 लाख रुपए कीमत लग चुकी है। कुर्बानी के जानवरों की इस नन्ही जोड़ी पर सभी वारी जा रहे हैं। कैमरामैन अकमल खोखर के साथ राशिद हमीद, समा, मुल्तान। और साबिक कप्तान सरफराज अहमद के घर कुर्बानी के जानवर आ गए। नन्हे अब्दुल्ला के बैल आ गए। सरफराज अहमद इंग्लैंड में है, ऐसे में 3 साल अब्दुल्ला जानवरों का खास ख्याल रखते हैं। अब्दुल्ला सरफराज का कहना है कि वो रोजाना अपने जानवरों को प्यार करता है और अपने बाबा को बताता है। क्या बताते हो बाबू? कितनी गायें आई हैं आपकी? सरफराज अहमद ने बैल की जोड़ी 1 साल पहले ली थी, जिसे फॉर्म में रखा गया था। दोनों बैलों की कीमत 15 लाख से जायद है। बड़ी ईद से चंद रोज कबल बैलों को सरफराज के घर के बाहर बांध दिया है, जहां अहले इलाका का भरपूर रश है। मार्केटिंग की दुनिया के मोतबर तरीन अवार्ड FE पाकिस्तान की रंगारंग तकरीब जारी है। कोरोना वबा के बाइस वर्चुअल तकरीब मुनक्किद की गई है, जिसे समा के प्लेटफॉर्म से नशर किया जा रहा है। पाकिस्तान एडवर्टाइजर सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम FA अवार्ड मुख्तलिफ शोबों में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली कंपनीज को दिए जाते हैं। इस साल 24 मुख्तलिफ कैटेगरीज में 42 अवार्ड दिए जा रहे हैं। मुख्तलिफ कंपनीज और तंजीमों के सरबराहान और CEO ऑनलाइन तकरीब में शिरकत कर रहे हैं। अवार्ड शो समा न्यूज़ की वेबसाइट, यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर देखी जा सकती है। और अब आपको बताएं कि आवाम पर महंगाई के वार बरकरार। हुकूमत खुद भी तस्लीम करती है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक एक हफ्ते में आटा, चीनी, आलू समेत जरूरत की 27 अशिया 2.5 से 34 रुपए तक महंगी हो गई। कोई नहीं रोक पा रहा महंगाई के सैलाब को और कीमतें ऊपर जाती चली जा रही हैं। विफाकी इदारे शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक 7 ही रोज में महंगाई की शरह 0.21% के साथ 10.5% तक पहुंच गई। आटा, चीनी, आलू समेत 27 अशियाई जरूरिया की कीमतें मजीद बढ़ गयी। 20 किलो आटे का थैला एक हफ्ते में 34 रुपए महंगा होकर 994 रुपए का हो गया। आलू के फी किलो नर्ख 4 रुपए बढ़कर 64 रुपए हो गए। चीनी का नर्ख 2.5 रुपए बढ़कर 88 रुपए फी किलो हो गया। एक हफ्ते में चिकन, अंडे, दाल माश, मूंग, मसूर, लहसुन, टमाटर और LPG समेत 11 अशिया की कीमतों में मामूली कमी आई। सालाना मवाजने की बात की जाए तो जुलाई 2019 के मुकाबले में सुर्ख मिर्च 82%, आलू 80% और दालें 24 से 41% तक महंगी हो चुकी। चीनी के नर्ख 21%, घी 24%, अंडे 37%, जबकि आटा और चिकन 18% तक महंगे हो चुके। जबकि जुलाई 2019 के मुकाबले में लहसुन 2.5%, पेट्रोल 11%, डीजल 18% और प्याज 19% तक सस्ता हुआ है।